قبر کے لیے جگہ مخصوص کرنا کیسا ہے؟ بہت اچھا ہے. اور پتہ چل جائے آدمی کو کہ مجھے میری کوئی قبر ہوگی, بہت ہی اچھی بات ہے. اور مخصوص پہلے سے آدمی کر لے, بہت ہی اچھی بات ہے. بلکہ میں نے تو ایک بزرگ کا واقعہ پڑھا ہے کہ انہوں نے اپنے گھر میں اپنی قبر کھود رکھی تھی اور رات کو وہ قبر میں لیٹ جاتے تھے اور یہ تصور کرتے تھے کہ وہ فوت ہو گئے, اور دعا کرتے تھے کہ اے اللہ آئندہ اگلے دن پھر ذرا سا موقع دے دے. یہ بھی ایک اسپرٹ ہے, ایک جذبہ ہے. قبروں کو پختہ کرنے کے بارے میں حکم, قبر پختہ بنانے کی بالکل اجازت نہیں ہے. جب آج جناب کی قبر پختہ نہیں بن سکی, کسی نے نہیں بنائی, تو پھر کسی پیر گھوڑے شاہ کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اپنی قبر پختہ بنائے؟ کسی کو اجازت نہیں. بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا حضرت علی کو کہ جاؤ اور کوئی بت نہ چھوڑو, اس کو توڑ دو, اور کوئی قبر ایسی نہ نظر آئے جو پختہ ہو, اس کو گرا نہ دو. قبریں اور بت یک لخت ایک ہی دن میں گرائے گئے, پختہ قبریں اور بت ایک ہی دن میں گرائے گئے. اور آپ جتنی قبریں ان کو زمین کے برابر کر دو.